شهر واشد كنيك نوكي وري توكا اصل يبقى مرشي كيسا شو يسابين كي مرشي ميكرا بوغا يك ميشي ميش عال داش كمباني او عال غوادر اي دوني يك شو ميشي داني غير ستارت نبوتا كير تماشي يك كم باكي بلير بدروت كم موجودا نوكي ستارت بيتي تاس داني غير بنبوتا تاس بيتي ونشوفها بطل معاك كني باقی میچ شنکے ایک لاجواب زبردستی میچ ہے میں امید کریں گے بی بی پرچے کے آل دشت سے پلیئر ضرور ہیں باقی آل گوادریں ضرور وشی ہیں وہ لاجواب میچ ہی بیتے ہیں انشاءاللہ شمار پتہ آگا کریں داری کنے گئے عبد مراد منتر چند سوال کنا اصل یہ پیشن کہ اولی سوال منی سی تو مطلب کہ کون چتی ہے کہ اورال دشت بیلٹ کرکٹ باب تا چیز جپ چیز جن گلوٹ ہے دشت بیلٹ کرکٹ بھائی باز جوان ہے او خاص خاص میں نوکھے کھلاڑی آو کا او آہا باز شوکے دا بیا کرکٹ دیما برتا دے سکے کہ میں کرا نوکھے کھلاڑی شاہان دا دے کچھ تیز تعلق داری نوان ہے یا کہ وکاشی عبداللہ ہیں باز ہیں شوقین کھلاڑیاں چنو دیمات کے گانو پتہ مرچی آل دشت کمبائن بامو کابلہ آل ڈسٹرک گوادر لیب ہیں وہ انشاءاللہ شوقین میچی بیتتے ہو میں کسانے کھلاڑی انشاءاللہ اچھا کون لیب جن چونہ دشت کنچتی ہے وہ گائیں دشت کنچتی ہے اسٹیڈیم اسٹیڈیم میں آئی تنک میری خیال ہاں دم بھی لیب ہیں یہ اسٹیڈیم میں دنی کتاب تیسرا بھی لیب کے گواد رہت کے گا کنچتی زندگی میں لیب کے گواد رہے اور انو آل دشتے گئے باقی اسٹیڈیم زبردست ہیں مطلب کہ شوقیں پوائنٹ سر ہیں شوقیں جا گیا ہیں لیب گوازی ہے شوقیں وڑیا چلی دا دشتوں کا باقی ہمیشہ ہیں ٹاس بودتا آل دشتا کٹے تھا ٹاس بیٹنگ کے پیسے لے کو تھا انو چنا لیب چلا گائیں لیب نیما تک شو تھا باقی اسی کے لیب اسکور آئی تنک ہما شاست با شاست اسکور ہیں یا کو کٹے کپتا باقی شان توکا ہیں شوقیں بڑے لیب آشان باقی ہمیشہ لیب کنٹینیو ہیں دیئے مشاور پتہ پیجتا رہے باقی مردوں آپ چیز دیا گیا شر رہی ہوئی انتظام شر چلے گئے باب زبردست ہیں اوکے نا اسلام علیکم کیسے چوئے صاحب ہیں کہ یقین ہیں گے اللے آل دشتہ یک سو دو اپتا دو اپتا دو پنچ ٹارگٹ دا مرچی میں مین امپائر آسف اور دومی امپائر محمد محمد کا میں میسنگ ہے آپ ماں پی برگشتا باقی ہمیشہ ہیں دومی ننگ نوکی اسٹارٹ ہو گئے پتہ انشاءاللہ روشن آگا کریں دومی امپائر ایسے آپ کو ساڑی ہیں محمد بلوچ باقی رہو گا نا دومی ننگ شروع ہو گئے ہمیشہ
سنجدا الايداد میں امرداری کنے الايداد ایک شوق ہی پلیئر گوادر ہے باقی الايداد منتر جستی کنا کہ تو مطلب مرچی ات کے کمبائن آل گوادر کمبائن کو تھا دشت دیما دشت کو آل کمبائن تو شباب تا چیزے گوشک لوٹے تو تیم میں باب تا ٹیم تو چلو مضبوط کو تھا زی آو با شہریں کل پلیئر ہوں جو ابراہیم ہیں جلیل ہیں اور مسعود ہیں اور سراج راجو ہیں منا ہیں اور وحید ہیں اور ما کوشش کنے انشاءاللہ کہ شہری لے بھی بھی ماشن واسطا انشاءاللہ اچھا باقی دیکھیں جستی ہونی شک کہ تو منتر گندگاہ مرچہ مدام تو دشتہ لے ماں چیزیں کائے تو دشتہ کرکٹ و دشتہ پلیئر چڑھو لے ایکسپیرینس کو تکن چون چونی پلیئر تر دفعہ کرتا دشتہ منا دشتہ مہر ہستے ہیں منی منا پاگم دا کر لیں من جوڑ کنا کہ ہر وقت ہم دا لے بکنا اور دشتہ زبردست ہیں ٹیم ہستے ہیں شاری پلیئر ہستے ہیں اور 2008 چھے لے ماں بونگیش کتا انشاءاللہ مانگا کوشش کنا کہ من دشتہ انگا ماں بل سینئر ایسا ہیں من جوڑ کنا انگا ماں بل سینئر واسا لے بکنا اور کیپٹن حیات سے سپورٹ ہیں اور پیدا دشتے سجنے سپورٹ منا گونے انشاءاللہ ما نکپا بس میں نکپا مقابلہ ہے سر دوبارہ دوران لوٹ گئے باقی ہمیشہ فادر بیٹنگ ہے نیوٹری وکٹ کا باقی اسے دوبارہ دوران لے بار چھوم بھی مدر شور آگا کرنے انشاءاللہ گاردن اترا کیوں ہوا دیر اصل گوادری نیم پوٹا نیم پول کوک تول کے تار رہا ہے سیسائی جلی شابا کیپر ابھی قوم کے سچ ویسا بھائی کہ آلیب شوقی مڑیا مقابلے بھی لاسٹ رہا تک پیٹ لک آل دشتے واسطہ آل دشتا شوق پائٹ کو شرم بڑی منت کو بچ کام پوستا باقی بلے لے بے برگا سو بھی نبوت تا کوشن کے باقی ہمیشہ ہیں وہ لوگ ہم دشتے کتا میں زبردستی بڑی بچ کے لے بے کو شرم بڑی منت کو بلے آر جی دستے ہیں لے بے تو کا باقی انشاءاللہ دی میں رندہ بلکے اگر شو میں چیزی بوش بات رہی دی میں شرم بڑی لے بے کنا باقی ہمیشہ ہیں وہ لوگ ہم دشتے